मई का महीना था। खैबर पख्तूनख्वा का इलाका मर्दान का इलाका रुस्तम काटलंग का एरिया था। तहरीक इंसाफ का एक जलसा हो रहा था। उस जलसे में तहरीक इंसाफ का वहाँ जो उम्मीदवार था वो तकरीर की, और तकरीर के बाद एक मौलवी साहब को बुलाया गया कि वो आए और आकर दुआ करें। दुआ करते हुए उस मौलवी साहब ने ऐसे अल्फाज अदा कर दी कि जो नहीं करने चाहिए थे, लेकिन ये टोटल स्लिप ऑफ टंग था, ज़बान फिसल गई थी। लोगों ने उसको बुरा भला कहा, कोई धक्कम पहल की, और धक्कम पहल करके लोगों ने छोड़ दिया कि तुम्हें शर्म आनी चाहिए इस तरह के अल्फाज अदा करते हुए, इस तरह का मुआवजा करते हुए। कुछ टाइम बाद वहाँ पर एक मौलवी अरफानुल्लाह साहब हैं जिनका ताल्लुक़ जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजलुर रहमान साहब के ग्रुप के साथ है, और आप देख रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान साहब के लोग ख़ुद दहशत गर्दी में किस तरीके से मारे गए। आप बलूचिस्तान की देख लें और खैबर पख्तूनख्वा में देख लें, साबका फाटा में आप देख लें, और फिर बाजोड़ में हालिया दिनों में एक धमाका हुआ, उसकी भी एक बड़ी तफसीली वजूहात हैं। उस पर मैं एक वीलॉग करूँगा, आपके साथ में शेयर करूँगा। लेकिन अरफानुल्लाह साहब ने वहाँ पर तकरीर की, और तकरीर इतनी इश्तिआल अंगेज़ तकरीर की। उन्होंने कहा कि मैं मर जाऊँ, मैं सफ़ाए हस्ती से ख़त्म हो जाऊँ, और मेरी मौजूदगी में अल्लाह के रसूल की इस तरह तौहीन की जाती रहे। लोग मुश्तइल हुए। लोगों ने कहा कि हम इतने बदबख्त लोग हैं, हम इतने मुजरिम लोग हैं कि हमारे सामने एक अल्लाह के रसूल का गुस्ताख बैठा हुआ है और वो ज़िंदा है। तो लोग गए, उसको घर में उसने पनाह ली हुई थी, उस घर से निकाला। पुलिस ने बचाने की हतल इम्कान कोशिश की, लेकिन मौलवी ने लोगों को इतना मुश्तइल कर दिया, इतना मुश्तइल कर दिया कि लोगों को लगा कि आज ईमान ना बचाया तो सारी ज़िंदगी हम अपना ईमान नहीं बचा सकेंगे, और आज अगर हमने इस गुस्ताख़ रसूल को ना मारा तो क़यामत के रोज़ तो हमारी बख्शिश ही नहीं होगी। क्योंकि मौलवी साहब ने इतना पम्प कर दिया। ये जो होते हैं ना मुकर्रर शोला बयां, ये इसी तरीके से लोगों के जज्बात का इस्तेहसाल करते हैं, और इस तरीके से इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं, माहौल क्रिएट करते हैं कि लोग इसको अपने ईमान की जंग बना लेते हैं। और यहाँ पर भी सेम यही हुआ, और लोगों ने जाकर उस बेचारे बंदे को इस तरीके से मारा, इतना तशद्दुद किया कि उसको मरे हुए जिस्म पर लोगों ने ठुड्डे मारे, जूते मारे, लाठियाँ मारी, कुल्हाड़ों के वार किए, और इंतहाई तशद्दुद के साथ उसको मार दिया। और वो जो वीडियोस थी उसको मारने की, वो मर्दान में, रुस्तम और काटलंग के एरिया में बच्चे के मोबाइल में थी, और अगले कई दिन तक बच्चे मोबाइल पर वो वीडियोस देखते रहे। क्लिप में एक तरफ उसको टॉर्चर किया जा रहा है और एक तरफ मौलवी साहब की तकरीर है, मौलवी अरफानुल्लाह जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा, और ये इलेक्शन भी लड़े हुए हैं। तो उन्होंने सिर्फ अपनी पॉलिटिकल मुखासमत की वजह से ये सारा माहौल जो है वो क्रिएट किया। उन्होंने कहा कि आज मौका है और क्यों ना इनको बिल्कुल खुदे लाइन लगा दिया जाए। और वैसे भी JUIF का एक नैरेटिव था कि यहूदी एजेंट हैं, तो आप यहूदी एजेंट हैं, फिर कादियानी एजेंट भी आपने कह दिया, और साथ फिर एक मौका भी आपको मिल गया। तो इस सारी सूरत हाल को इस तरीके से सामने लाया गया कि हमने देखा कि पूरा पाकिस्तान खौफ और दहशत की एक गिरदाब में आ गया, और पूरी दुनिया में वो मनाजर जब TV चैनल्स पर दिखाए गए और ब्लर करके दिखाए गए, और कहा गया कि पाकिस्तान में किस किस्म का माशरा और किस किस्म की सोसाइटी है। और मर्दान में कोई पहला वाक़या नहीं था। इससे कुछ अर्सा पहले, चंद बरस पहले, खान अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म मशाल को जिस बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया, वो भी सारा आपके सामने है। मैं ये बातें कर रहा हूँ तो मेरे सामने वो वाक़यात, वो विजुअल और वो तस्वीरें सामने आ रही हैं, और इंतहाई दुख और अफसोस की बात है। और आपको पता है कि ये जो मौलवी साहब थे जिनको वहाँ कत्ल किया गया, इनको दफन भी बड़े अजीब तरीके से किया गया। इनकी जो डेड बॉडी है उनके लवाहिकीन नहीं देख सके, उनके अजीज़ व क़ारब नहीं देख सके, और उस मौलवी साहब को टेक्सला के एक दूर अफ्तादा मकाम पर दफन किया गया। उसकी लाश का नहीं पता चल सका, उसकी कब्र का नहीं पता चल सका। ये जो कब्र आप देख रहे हैं ये एक्सक्लूसिव पिक्चर है वहाँ की जहाँ पर इनको दफन किया गया था, और ये अभी जाकर शो किया गया है। और अभी हुआ क्या, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। उस रोज़ क्या हुआ था, उस रोज़ जब मैंने इसके ऊपर एक ख़बर दी, क्योंकि मेरी जो मालूमात थी उसके मुताबिक ये जो मौलवी साहब थे जिनको कत्ल किया गया था, इनका ताल्लुक़ इशाअत तौहीद व सुन्ना एक तंजीम है उसके साथ था। तो मौलाना तैयब पंजपीरी साहब जो हैं इशाअत तौहीद व सुन्ना के, उन्होंने क्या किया कि मेरे ख़िलाफ़ एक ट्वीट कर दी। और ये जो नौजवान थे, आलम थे इनका, मौलाना निगार इनका नाम है। तो मौलाना निगार साहब के बारे में उन्होंने कहा जी कि शातिम रसूल का हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। और फिर मैंने सिर्फ ये बताया कि मौलाना तैयब जो हैं वो मेजर आमर साहब जो हैं उनके भाई हैं। इस पर मेजर आमर साहब का मुझे फ़ोन आया और बड़े
مشتعل تھے، اور انہوں نے کہا تم نے کیسے ایک شاتم رسول کو ہمارے ساتھ ملا دیا، یہ کر دیا. یعنی کوئی فیصلہ نہیں ہوا کہ وہ شخص شاتم رسول ہے یا نہیں ہے. آپ نے سنی سنائی بات پر لوگوں کے اوپر یہ کرنا شروع کر دیا. تو مولانا طیب صاحب نے میرے خلاف پتہ کوئی یہودیوں کا ایجنٹ مجھے بھی بنا دیا، اور یہ سارا کر کے انہوں نے وہ کر دی. اچھا میں ایک جرنلسٹ ہوں، میرا کام ہے انفارمیشن غلط ہو تو ہم اس پر معذرت کرتے ہیں. ہمارا کوئی فرقہ تھوڑا ہی ہے اور نہ ہی ہمارا کوئی گروہ ہے. چیز غلط ہوگی تو ہمیں معذرت کرنی چاہیے، اور خبر آپ کو پتہ ہے کہ اس کا اصول یہی ہوتا ہے کہ اس میں سچ یا جھوٹ کا احتمال پایا جا سکتا ہے. تو مجھے وہاں سے جو انفارمیشن ملی اس کے مطابق میں نے وہ چیزیں بیان کی تھیں. بعد میں نے معذرت والی ٹویٹ کی، اور لیکن اس کے بعد مجھے پتہ چلا اور ثبوت مل گیا کہ ہاں یہ واقعی اسی طرح سے تھا. لیکن خیر جو مولانا نگار ہیں ان کی فیملی نے کہا کہ یہ کیا ہوا ہے. مقامی سطح پر لوگوں نے کہا یار یہ ہم نے کیا کیا ہے. جب وہ مولوی صاحب کی اشتعال انگیز تقریر کے بعد نا ہوش میں آئے، یار یہ ہم نے کام کیا کیا. لوگوں کے اندر احساس پیدا ہونا شروع ہوا کہ انہوں نے انتہائی غلط کام کیا اور ایک مولوی کے مشتعل کرنے پر کیا. تو پورے گاؤں میں مولوی کے خلاف ایک فضا بننا شروع ہوئی، اور مولوی صاحب تقریر کر کے خود چھپ گئے، بھاگ گئے وہاں سے، اور ان کو عدالت سے بھی رہائی مل گئی. لیکن لوگوں کی نظر میں وہ اس وقت ایک شیطان صفت مولوی کی صورت اختیار کر چکے تھے. اور پھر وہاں پہ مقامی سطح نے کہا جی آپ قرآن پر ہاتھ رکھ کر کے ہیں. علماء سے کہا اس مولانا نگار کی فیملی نے کہ قرآن پر ہاتھ رکھ کر کہیں کہ یہ شخص مرتد تھا، ہم مان لیں گے. تو کسی نے قرآن پر ہاتھ نہیں رکھا. اس وقت جو مسجدوں کے باہر چیخ رہے تھے، چنگھاڑ رہے تھے، کسی نے قرآن پر ہاتھ نہیں رکھا. پھر وہاں پر مقامی عمائدین اکٹھے ہوئے، جو سماجی ورکر ہیں وہ وہاں پر اکٹھے ہوئے، جرگہ ممبران اکٹھے ہوئے، اور ان سب نے کہا کہ چلو ایک نقصان تو ہو چکا ہے اور اپنے علاقے کو امن و امان کا گہوارہ بنانا ہے، آئندہ تاکہ اس طرح کی کوئی واردات نہ ہو اس سے بچانا ہے. تو اس کے لیے انہوں نے وہاں پر ایک کیمپین لانچ کی، جرگہ ہوا. تو یہ جو مولوی عرفان اللہ ہیں یہ بھی وہاں پر آئے، لوگوں نے وہاں تقریریں کی. ایک تقریر علماء کی طرف سے ہوئی، ایک تقریر ان سے ہوئی، لیکن رول سارا جرگے کے لوگوں نے کیا، مولویوں نے نہیں کیا. جرگے کے لوگوں نے، سماجی ورکر نے رول پلے کیا کہ ہم آلریڈی اس علاقے میں ایک بہت بڑا گناہگار جرم کر چکے ہیں، اس بستی پر خدا کا عذاب نازل ہو سکتا ہے جس طریقے کا ہم نے ظلم کیا وہاں پر. تو وہ خیر جرگہ ہوا اور آخر یہ سلو ہو گئی، اور اس میں 40 لاکھ روپیہ طے ہوا کہ آپ مقتول کی فیملی کو دیں گے. اور اس میں پھر کچھ پیسے اکٹھے بھی کیے گئے، کیونکہ مولوی حضرات میں پیسے اکٹھے کر کے دینے ہوتے ہیں. انہیں صرف تقریر کرنے کے بھی پیسے لیتے ہیں، اور تقریر میں جرم ثابت ہو جائے تو پھر پیسے لوگوں کو دینے پڑتے ہیں وہاں پہ. تو یہ صورتحال ہوئی، اور پھر وہاں پر ان کو معافی مل گئی، اور معافی ملنے کے بعد وہاں پر انہوں نے کچھ تھوڑی بہت گفتگو بھی کی. لیکن ان کے چہرے سے کوئی یہ ظاہر نہیں ہو رہا تھا کہ انہیں اس واقعے کا دکھ ہے، افسوس ہے. قرآن کا ایک سیدھا سا اصول ہے، عام آدمی جرم کرے تو وہ توبہ کرے اور معاملہ ختم ہے اور آئندہ کے لیے اپنی اصلاح کرے. لیکن قرآن کہتا ہے کہ نمایاں آدمی، لیڈر، عالم دین اگر کوئی جرم کرے گا کہ فَإِن تَابُوا وَأَصْلَحُوا وَبَيَّنُوا، کہ وہ جو بندہ ہوگا لیڈر، کیونکہ وہ لوگ اس کو فالو کرتے ہیں، وہ توبہ کرے گا، اپنی اصلاح کرے گا اور اپنی غلطی بیان بھی کرے گا، وہ یہ کہے گا. تو اگر یہ مولوی صاحب دوبارہ اس مسجد میں امام اور خطیب کے طور پر آتے ہیں تو یہ حکومت کے لیے بھی اور اس ملک کے شہریوں کے لیے بھی بہت بڑا ایک کویسچن مارک ہوگا، ایک بہت بڑا سوال ہوگا. اس مولوی کو دوبارہ ممبر پر نہیں آنا چاہیے، اس مولوی کو دوبارہ تقریر کے لیے نہیں بلانا چاہیے، کیونکہ یہ کسی بھی وقت دوبارہ اس قسم کا حادثہ یا اس قسم کی چیز وہاں پر پیدا ہو سکتی ہے. سنجیدہ فکر علماء کرام کو سامنے آنا چاہیے اور اسلام کے دامن کو اس قسم کے جو لوگ ہیں ان سے بچانا چاہیے. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی نئی نسل الحاد کی طرف نہ جائے اور بگاڑ کی طرف نہ جائے تو پھر ضروری ہے کہ اپنے ممبر و محراب ایسے لوگوں کو دیں جو دین کا صحیح فہم رکھتے ہوں، دین کی صحیح تعبیر سمجھتے ہوں. اور مکتبہ دیوبند کے اندر ماشاءاللہ ایسے نمایاں اور ایسے بہترین علماء اکرام موجود ہیں جو یہ سمجھتے ہیں معاشرتی مسائل کو اور ان ساری چیزوں کو، تو وہ سامنے آئیں اور آ کر اپنا ایک بھرپور جو کردار ہے وہ ادا کریں. سوسائٹی کو خود ذرا دیکھنا ہوگا کہ یہ جو مقرر شعلہ بیان اور مقرر شرعی بیان جو ہے نا، ان کے چکروں سے اپنے آپ کو نکالیں. اور دین کو اگر آپ سنجیدہ چیز سمجھتے ہیں، اللہ کے کلام کو اگر آپ سنجیدہ سمجھتے ہیں تو اسے سنجیدہ لوگوں سے سنیں بھی اور سنجیدہ لوگوں کے حوالے بھی کریں. آخر میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ مولانا نگار عالم کا جسد خاکی
ٹیکسلا میں ان کی قبر سے نکال کر واپس ان کا جو علاقہ ہے سوال ڈھیر وہاں پر لایا جائے، ان کا ایک بڑا جنازہ کیا جائے، تمام علماء کرام اس جنازے میں شریک ہوں، مولانا فضل الرحمان صاحب ان کا جنازہ پڑھائیں اور وہاں پر وہ یہ تقریر کریں اور لوگوں کو یہ بات سمجھائیں کہ لوگوں پر از خود الزام لگا کر ان کی لنچنگ کرنا، ان کو اس طرح مارنا شرعاً قانوناً کسی صورت میں جائز نہیں ہے، تاکہ لوگوں کی رہنمائی ہو اور لوگوں کو پتہ چل سکے اور اس قسم کی جذباتیت اور وحشت سے لوگوں کو بچایا جا سکے، اور اس شخص کی قبر پہ لکھا جائے کہ یہ شخص بے گناہ قتل کیا گیا اور اس کا قاتل مولانا عرفان اللہ ہے، جس نے لوگوں کے سامنے غلط بیانی کر کے بغیر تحقیق کے اس قسم کا ماحول پیدا کیا، جس کے نتیجے میں ایک قیمتی جان چلی گئی، اور اس علاقے کے لوگوں پر یہ فرض ہے، اور وہ یہ فرض جب تک پورا نہیں کریں گے لوگ ان کو انتہائی برے طریقے سے ہی یاد رکھیں گے۔